السلام علیکم. ماشاء اللہ سائیں، رئیس ایوب نے حاجی صاحب سے لیا 10 لاکھ کا چرسی تتر، چرسی دیوانہ. اللہ اس کو شوق کرائے، اللہ اس کو پیسے نصیب کرے. کوئی اور تتر تو بہت ہیں حاجی صاحب کے لیے، پاکستان کھلا ہوا ہے ماشاء اللہ. اور یہ ہم نا چیزوں کے ڈیرے پہ سودا ہوا، میں خادم سائیں،